ہمارے موزز سارے مہمان سارے امبیسیڈرز دبئی کے یو اے امبیسیڈر ترکی کے امبیسیڈر انڈونیشین امبیسیڈر ڈاکٹر باری صاحب اور جتنے بھی اور ڈگنیٹریز ہیں ہمارے جے ایس بینک کے عمران بھائی اور جتنے بھی لوگ ہیں میں ان سب کا دل کی گہرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں تمام میڈیا کے لوگ اور اسپیشلی ہمارے اس پروگرام کو سب سے بڑا آنر دینے کے لیے میں گورنر سندھ محمد کامران کسوری صاحب کا دل کی گہرائیوں سے بہت زیادہ میں مبارکباد دیتا ہوں کہ وہ آئے اور ہمیں یہ آنر دیا کہ یہ ایونٹ میں ان کی پارٹیسپیشن ہمارے لیے بہت بڑا اعزاز ہے. تو میں چاہوں گا کہ گورنر صاحب اگر دو بول ہمارے لیے کچھ بول دیں تو یہ ہمارے لیے بہت بڑا اعزاز ہوگا. تھینک یو سر. تھینک یو گورنر صاحب. تھینک یو.